बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। चीन दुनिया का तीसरा मुल्क है जिसने इंसान बरदार खलाई जहाज खला में भेजे। गुर्बत और कमजोर मईशत से छुटकारा हासिल करके चीन दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी मईशत बना। आज चीन दुनिया का सबसे बड़ा सनती मुल्क, सबसे बड़ा कार्गो ट्रेडिंग मुल्क, सबसे बड़ा ज़र मुबादला ज़खीरा रखने वाला मुल्क और दूसरा सबसे ज्यादा गैर मुल्की सरमायाकारी करने वाला मुल्क है। आज मर्सिडीज कारों का सबसे बड़ा कारखाना चीन में है। आज यूरोप, अमेरिका और पाकिस्तान में ऐसी सब्जियां और फ्रूट मिलता है जिस पर चाइना का स्टिकर लगा होता है। और आज दुनिया की 36,000 मल्टीनेशनल कंपनियां चीन में फैक्ट्रियां लगाने पर मजबूर हैं। आप मसनूआत की किसी दुकान में कदम रख कर देखें, आप मेड इन चाइना से बच नहीं सकेंगे। आप चीन का कमाल देखिए। चीन की 70% आबादी लादीन है, लेकिन ये पूरी इस्लामी दुनिया को तस्बीह और जायनमाज सप्लाई करती है। चीन दुनिया में सबसे ज्यादा जायनमाज, तस्बीहात और अहराम बनाता है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक किया करें। चीन पाकिस्तान से एक साल बाद 1948 को आज़ाद हुआ और उस वक्त चीन के पास $50 मिलियन के ज़र मुबादला के ज़खायर थे, जबकि पाकिस्तान के पास $55 मिलियन के ज़खायर थे। और आज चीन दुनिया की दूसरी बड़ी मईशत है और उसके ज़र मुबादला के ज़खायर $3000 अरब हैं, जबकि हमारी हालत यह है कि बमुश्किल मांगे तांगे कि हमारे पास 8 से 10 अरब डॉलर का ज़र मुबादला है। आज चीन जहां खड़ा है उसके पीछे एक ही बड़ा रोशन नाम है और वो नाम है माओ ज़ेडुंग का। दुनिया का बहादुर से बहादुर तरीन इंसान भी अकलौती औलाद की मौत पर आंसू, खारिश के वक्त हाथ और लतीफे के वक्त कहकहा कंट्रोल नहीं कर सकता। लेकिन चीन के बानी माओ ज़ेडुंग को इन तीनों पर कंट्रोल था। चीन की कोरिया के साथ जंग हुई तो माओ ज़ेडुंग ने अपना अकलौता बेटा जंग में भिजवा दिया। बेटे की नाश वापस आई तो इसने ये कहकर रोने से इनकार कर दिया कि मैं इस गम में अकेला नहीं हूँ, मेरे जैसे हजारों वालिदैन के बच्चे इस जंग में मारे गए हैं, मैं पहले उनके आंसू पोंछूंगा। माओ ने 80 साल की उम्र में सर्दियों की यख बस्ता सर्द रात में ऐलान कर दिया कि मैं दरियाए शंघाई को तैर कर अबूर करूंगा। सारा शहर जनवरी की उस रात दरिया के किनारे इकट्ठा हो गया। बाबा जी पुल पर पहुंचे, कपड़े उतारे और दरिया के बर्फीले पानी में छलांग लगा दी। तैर कर दूसरे किनारे पहुंचे और वहां से तैरते हुए वापस लौटे। माओ ज़ेडुंग को अंग्रेजी जुबान पर अबूर हासिल था। मगरब में छपने वाली हर अच्छी किताब मंगवा कर पढ़ते थे। रिचर्ड निक्सन 1972 में माओ ज़ेडुंग से मिलने गए तो माओ ने उन्हें अपनी लाइब्रेरी दिखाई। निक्सन ये देखकर हैरान रह गया, क्योंकि माओ ज़ेडुंग ने न सिर्फ उनकी किताबें पढ़ रखी थी बल्कि मुख्तलिफ पेजेस पर फिट नोट्स भी रखे थे और बाज़ जगहों पर सवालिया निशान भी लगाया हुआ था। इस तमाम अंग्रेजी दानी के बावजूद माओ ज़ेडुंग ने पूरी जिंदगी किसी शख्स के सामने अंग्रेजी का एक लफ्ज नहीं बोला। उसकी वजह चीन और चीनी जुबान से मोहब्बत थी। वो कहते थे, मैं दुनिया को बताना चाहता हूँ चीन गूंगा नहीं है, इसकी एक जुबान है और अगर दुनिया हमारे करीब आना चाहती है, हमें समझना चाहती है, तो उसे हमारी जुबान समझना और जानना होगी। माओ ज़ेडुंग ने पूरी जिंदगी किसी दूसरे मुल्क का दौरा नहीं किया। उन्होंने कभी किसी दूसरी जमीन पर पांव नहीं रखा। वो कहते थे, मैं चीन का लीडर हूँ और मैं चीन में ही रहूंगा। चुनाचे उनकी जगह चौइन लाई दूसरे मुमालिक का दौरा करते थे और आप बर्दाश्त की इंतहा देखिए। वो अंग्रेजी जुबान समझते थे, लेकिन जब इन्हें अंग्रेजी जुबान में कोई लतीफा सुनाया जाता तो वो खामोश बैठे रहते। कहका तो दूर, उनकी आंखों का रंग भी तब्दील नहीं होता था। लेकिन जो ही उस लतीफे का चीनी जुबान में तर्जुमा किया जाता था तो वो खिलखिलाकर हंसते थे और उनका कहकहा वहां मौजूद तमाम लोगों से बुलंद होता था। ये वो लीडरशिप थी जिसने जंग, असलहा और फौज के बगैर चीन को दुनिया की उभरती हुई सुपर पावर बना दिया, जिसने अपने अजली दुश्मनों को मेड इन चाइना पर मजबूर कर दिया। आज आप देखिए, अमेरिका के कौमी दिन पर भी आतिशबाजी का सामान चीन से मंगवाया जाता है और अमेरिकी झंडों और अमेरिकी सोवेनियर्स तक के नीचे मेड इन चाइना लिखा होता है। और आप दुनिया के किसी कोने में चले जाएं, आप किसी मसनूआत की दुकान में कदम रख कर देखें, आपको हर जगह मेड इन चाइना लिखा हुआ नजर आएगा।
آپ چین کا کمال دیکھیے، چین کی 70% آبادی دہریہ ہے، لیکن یہ پوری اسلامی دنیا کو تسبیح اور جائے نماز سپلائی کرتے ہیں۔ چین دنیا میں سب سے زیادہ جائے نماز، تسبیحات اور احرام بناتا ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ سب چین کی اس قیادت کا کمال ہے جس کے پاس پوری زندگی 3 جوڑے کپڑے، جوتوں کے 2 جوڑے اور 1 سائیکل تھی، جس نے اپنی زندگی کے آخری لمحات 3 مرلے کے گھر میں گزارے تھے۔ آپ کو شاید یہ جان کر حیرت ہوگی کہ پاکستان چین کی پہلی کھڑکی تھا۔ چین کے لوگوں نے پاکستان کے ذریعے دنیا کو دیکھنا شروع کیا۔ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن PIA پہلی انٹرنیشنل ایئر لائن تھی جس کے جہاز نے چین کی سرزمین کو چھوا۔ اس لینڈنگ سے پورے چین میں جشن منایا گیا تھا۔ پاکستان نے ایوب خان کے دور میں چین کو 3 جہاز فروخت کیے۔ ان میں سے 1 جہاز معاوضے تونگ استعمال کرتے تھے۔ اس جہاز پر آج بھی کارٹسی بائی پاکستان لکھا ہوا ہے۔ پاکستان پہلا ملک تھا جس نے چینی مصنوعات کی امپورٹ کی اجازت دی، اور ہم ایک طویل عرصے تک چین کے ریزر اور سوئیاں استعمال کرتے رہے۔ پاکستان نے چین کے مسلمانوں کو حج اور عمرے کی سہولت بھی دی۔ چین کے حاجی بسوں کے ذریعے پاکستان پہنچتے تھے اور پاکستان انہیں مکہ مدینہ تک پہنچانے کا بندوبست کرتا تھا، اور پاکستان کا ویزا کبھی چین کے لوگوں کی سب سے بڑی خواہش ہوتا تھا، لیکن آج وہ چین دنیا میں ترقی کی انتہا کو چھو رہا ہے۔ یہ چین 46 ارب ڈالر کے منصوبے لے کر پاکستان آتا ہے تو ہم اسے اپنی تاریخ کا اہم ترین واقعہ قرار دیتے ہیں۔ چین آگے نکل گیا جبکہ ہم اپنے ہی مزار کے مجاور بن کر رہ گئے ہیں۔ ہم نے کبھی چین کی ترقی اور اپنی تنزلی کا تجزیہ نہیں کیا۔ ہم نے کبھی ان وجوہات کا جائزہ نہیں لیا جس کی وجہ سے چین نے چاند تک میڈ ان چائنا کی مہر پہنچا دی، جن کے ذریعے چین نے نہ صرف اپنے 1.25 ارب لوگوں کو روزگار، صحت، تعلیم اور شاندار زندگی فراہم کی، بلکہ وہ دنیا بھر کے 6.5 ارب لوگوں کی ماں بھی بن گیا۔ ہم نے کبھی چین کی ترقی کا سائنسی بنیادوں پر تجزیہ نہیں کیا۔ آپ کو شاید یہ جان کر حیرت ہو، آج مرسڈیز کاروں کا سب سے بڑا کارخانہ چین میں ہے۔ آج یورپ، امریکہ اور پاکستان میں ایسی سبزیاں اور فروٹ ملتا ہے جن پر چائنا کا سٹیکر لگا ہوتا ہے۔ آج دنیا کی 36,000 ملٹی نیشنل کمپنیاں چین میں فیکٹریاں لگانے پر مجبور ہیں، لیکن ہم نے کبھی چین کی اس ترقی کی وجوہات تلاش کرنے کی کوشش نہیں کی، اور نہ ہی ہم نے اپنے زوال کے شواہد اکٹھے کیے ہیں۔ ہم نے کبھی نہیں سوچا کہ چین کی ترقی کے 4 اصول تھے: مخلص لیڈرشپ، انتھک محنت، اپنی ذات پر انحصار اور خودداری۔ چین نے کبھی دوسری اقوام کے سامنے کشکول نہیں رکھا، اس نے ہمیشہ اپنے وسائل پر انحصار کیا ہے۔ یہ لوگ 15 گھنٹے کام کرتے رہے، اور جب کام سے فارغ ہوتے تو دوسروں کے کام میں ان کا ساتھ دیتے تھے۔ ان کی لیڈرشپ نے اپنا تن، من، دھن قوم پر وار دیا۔ ان کے لیڈر کا جنازہ 3 مرلے کے مکان سے نکلا، اس نے پوری زندگی کسی دوسرے ملک میں قدم نہیں رکھا۔ ہم نے یہ کبھی نہیں سوچا کہ چین کی یہ 4 خوبیاں ہماری سب سے بڑی کمزوریاں ہیں۔ ہم نے کشکول کو اپنی معیشت بنا رکھا ہے، ہم دوسروں کے وسائل پر انحصار کرتے ہیں، ہم دنیا میں سب سے زیادہ چھٹیاں کرنے والے لوگ ہیں، اور ہماری ساری لیڈرشپ کی جڑیں ملک سے باہر ہیں۔ ان کی اولادیں ان کے گھر تک دوسرے ملکوں میں ہیں، اور آج ہم افغانستان سے لے کر روانڈا تک دوسرے ملکوں کے محتاج ہیں۔ ہم سانس تک ادھار کی لیتے ہیں، ہمیں روٹی بھی دوسرے فراہم کرتے ہیں۔ ہمیں یہ چین سے سوال کرنا چاہیے کہ ہمیں مچھلی نہ دیں، ہمیں مچھلی پکڑنے کا طریقہ سکھا دیں۔ کاش ہم چین کے لیڈر سے پاکستان کو چین بنانے کا گر سیکھ لیں، کیونکہ قوموں کو امداد اور سمجھوتے نہیں چاہیے ہوتے، انہیں عزت اور غیرت کی گھٹی درکار ہوتی ہے، اور ہم نے آج تک کسی سے یہ دولت نہیں لی۔ ہم نے آج تک کسی قوم، کسی ملک سے یہ ہنر سیکھنے کی کوشش نہیں کی۔ آپ یقین کیجئے کہ ہمیں پاکستان سے لے کر آج تک ہم بھکاریوں کی زندگی گزار رہے ہیں۔ ہم کبھی افغانستان میں امریکہ اور روس کی پھینکی ہوئی ہڈیاں چوستے ہیں، کبھی دہشت گردی کے خلاف جنگ کے پنجر میں بیٹھ کر گوشت نوچتے ہیں، اور کبھی سعودی عرب یمن جنگ سے فائدہ اٹھانے کے منصوبے بناتے ہیں۔ دنیا جب ان تمام بحرانوں سے نکل جاتی ہے، یہ اپنے معاملات، اپنے مسائل حل کر لیتی ہے، اور ہم کشکول بن کر دوستوں سے دوستی کی خیرات کی اپیل کرنے لگتے ہیں۔ ہم نے آج تک خود کو قوم سمجھا،
اور نہ ہی قوم کی طرح اپنی نسلوں کی پرورش کی۔ ہم 22 کروڑ بھکاری ہیں اور ہم ہر سال ان بھکاریوں میں 5-10 لاکھ نئے بھکاریوں کا اضافہ کر دیتے ہیں، اور یہ بھکاری بھی بڑے ہو کر اپنے بزرگوں کی طرح دنیا کی طرف دیکھنے لگتے ہیں۔ اب ہمیں اعلان کرنا ہوگا کہ ہم دنیا کا اگلا چین ثابت ہوں گے۔ ہم 20-30 سالوں بعد وہاں ہوں گے جہاں دنیا ہمارے صدر کو وہ مقام دے گی جو آج ہم چینی، سعودی اور امریکن رہنماؤں کو دیتے ہیں۔ کاش ہم چین بن جائیں۔